बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 30 जुलाई है, 2025 है। हमारे यहाँ आज सितारों की क्या पोजीशन है, और आज की इस वीडियो में कोई इल्मी बात करेंगे कि सितारे जो हैं वो कम्युनिकेशन में कैसे चीज़ें तब्दील करते हैं, या हमारा अंदाज़ा क्या है कि इस वक्त सितारे कहाँ पहुँचे हैं। तो आज जो वीडियो है दोस्तों, ये हम बुर्ज हमल, बुर्ज असद और बुर्ज कौस, जो तीनों हमारे आतशी बुर्ज हैं, इनके बारे में बात करेंगे। ये जो आतशी बुर्ज हैं, इनका एक से दूसरे में जो फासला होता है वो 5वें बुर्ज का होता है, पहला, 5वां और 9वां बुर्ज। और ज़हचे में जो 5वीं और 9वीं नज़र होती है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। अब यहाँ जो दरअसल सितारे बुर्ज हमल के तब्दील हुए, सबसे पहले हम उनकी बात करेंगे। फिर मैं दोबारा अपनी बात रिपीट कर दूँ। इस इल्म की बात है कि हर बंदे के ज़ायचे में एक जैसे सितारे नहीं होते, उसके ज़ायचे पैदाइश के सितारे डिफरेंट होते हैं, और एक ही वक्त पैदाइश के हवाले से ट्विंस के ज़ायचे डिफरेंट हो जाते हैं। अब जो बुर्ज हमल के लोग हैं उनका मैं ज़ायचा बयान करूंगा, लेकिन ये याद रखिएगा जो पहला मैं बातें करूंगा ये सारी उम्र के 30 साल से जो छोटे लोग हैं उनके लिए करूंगा। वो लोग जिनकी उम्र अभी 30 साल नहीं पहुंची, बुर्ज हमल के वक्त में पैदा हुए हैं, उनके ज़ायचे में ज़ुहल पहले खाने में आ गया है, नेपच्यून साथ है। और जब से पाकिस्तान बना आज तक ये पहली मरतबा नेपच्यून यहाँ पहुँचा है, और नेपच्यून यहाँ पहुँचने के बाद जो ज़ुहल के साथ उसका किरान है वो आजकल होने वाला है। लिहाजा बुर्ज हमल के लोगों को मैं सबसे पहले ये मशवरा दूंगा कि अपने जज्बात पे, अपने गुस्से पे कंट्रोल रखें। असल में बुर्ज हमल के लोगों को जो अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो दुनिया बनाई है दोस्तों, ये 3 मिनट और 49 सेकंड में ज़मीन एक दर्जा आसमान के एक दर्जे के सामने से गुज़र जाती है, जिससे हमारे मौसम तब्दील होते हैं, जिससे हमारी बातें तब्दील होती हैं, बल्कि हमारे ज़ायचे के असरात जो हैं वो नित नए पता चलते हैं। पिछले दिनों दोस्तों, आज से काफ़ी साल पहले की बात है, तो एक साहब मुझे मिले। वो साहब जो थे वो हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार थे, और उन्हें भी शदीद वहम था कि मुझे इल्म आता है। तो मुझे कहने लगी मेरे पास बड़ी किताबें हैं, मुझे बड़ा इल्म आता है। मैंने कहा जी ठीक, हर बंदे की अपनी इस्तेदाद है। तो ऐसे ही आप भी मुझे पूछें आप कैसे ज़ायचा बनाते हैं। मैं कहा जी मैं यूनानी तरीके से। किस्सा मुख्तसर, मैंने उनसे पूछा ये बताएं बुर्ज किधर है, जिसकी आप बात कर रहे हैं इल्म की, बुर्ज किधर है। तो मौसूफ मेरे साथ 3 घंटे बहस करते रहे, लेकिन ये नहीं बता सकते बुर्ज किधर है। अगर उन्होंने इस इल्म को पढ़ा होता, वहम ना होता, तालिब इल्म होते, तो कुरान शरीफ में सीधी आयत है वस्समाए ज़ातिल बुरूज, कसम है आसमान की जिसके अंदर मैंने बुर्ज बनाए। अल्लाह कसम खा रहा है। इसी तरह ये दुनिया है। अब जो हिस्सा आसमान का बुर्ज हमल का हिस्सा है 0 दर्जे से लेकर 30 दर्जे तक, उसमें जो ज़ुहल का आना जाना है तकरीबन 30 साल में एक मरतबा है। इसलिए हम कहते हैं कि जो ये ज़ायचा आज हम बयान कर रहे हैं वो 30 साल तक के लोगों का पहला ज़ायचा है। इसमें ज़ुहल उनके पहले खाने में है, नेपच्यून साथ है। धोखे और फ्रॉड के ख्यालात से बचें। और बुर्ज हमल के लोगों को आदत होती है लीड करने की, लीडर बनने की, आगे चलने की। तो अर्ज़ मैं ये कर रहा हूँ कि दुनिया को अल्लाह ने चलाना है, उसने लोग पैदा किए हैं, मुख्तलिफ़ ज़हनियत के लोग। अब आप गौर कीजिए, इस दुनिया में डॉक्टर पैदा हुए, इंजीनियर पैदा हुए, साइंसदान पैदा हुए, उस्ताद पैदा हुए, और उसके साथ साथ म्यूज़िशियन पैदा हुए, राइटर पैदा हुए। ऐसे लोग पैदा हुए जिन्होंने दुनिया की तरक्की में बड़ा किरदार अदा किया। पैदा करने वाली ज़ात अल्लाह की है। जो अल्लाह सॉफ्टवेयर बना देता है वो नहीं चेंज होता। यहाँ पे लोग इस इल्म को समझने की बजाय सिर्फ नुक्ता चीनी पसंद करते हैं। अब बुर्ज हमल के जो लोग हैं इनको आदत होती है कि लोग हमारे पीछे चलें, हम आगे चलें और मिलजुल के हम काम करें, मैं इनको बताऊं। तो इस वक्त इनकी ये जो
ان کے اندر باتیں ہیں کہ میں بتاؤں کام کیسے کرنا ہے، تو یہ میں عرض کرتا چلوں کہ زحل اور نیپچون کا کران انتہائی نحس ہے، اور برج حمل والوں کے ذائچے کے 10ویں خانے کا مالک زحل ہے، جو حبوط کے خانے میں پہلے خانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہذا جس نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے چھوڑا اسے رگڑا لگے گا، اسے بھگتنا پڑے گا۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ کسی عقل مند آدمی کو بتائیں کہ یار اس راستے پہ نہ جانا، آگے کھڈے ہیں۔ اگر وہ عقل مند ہے تو وہ آپ کا شکریہ نہیں ادا کرے گا، آپ کو کہے گا آپ بہت اچھے آدمی ہیں، آپ کے والدین بہت اچھے ہیں، تربیت بڑی اچھی ہے۔ اور اگر وہ بیوقوف اور جاہل آدمی کہے گا چل چل ہم نے بڑے کھڈے دیکھے ہیں۔ عقل کی بات جو ہے وہ اکثر لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ بہرحال برج حمل کے وہ لوگ اب جو عمر کے 30 سال سے نیچے ہیں بہت زیادہ محتاط رہیں، احتیاط کے ساتھ چلیں۔ ان کے ذائچے میں ویسے صورتحال بڑی اچھی ہے، کیونکہ اس وقت ان کے ذائچے کے 3 خانہ میں یورنس آ گیا، ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں پلوٹو آ گیا۔ اب 11ویں پہلے اور 3 خانے میں سیارگان آپس میں کمیونیکیٹ کیے۔ آج کی اس ویڈیو کا مقصد سورج کی کمیونیکیشن جو اب ان ستاروں کے ساتھ ہو چکی ہے، اب اس کے اثرات آئیں گے، رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، جو لوگ سلو چلیں گے اپنی منزل تک پہنچیں گے، جو جلد بازی کریں گے وہ گر جائیں گے۔ اسی طرح جو برج اسد کے لوگ ہیں، جن کا برج اسد ہے ستارہ ان کا شمس ہے، اب ان کے ذائچے کے کرنٹلی 7ویں خانے میں تو پلوٹو آیا بیٹھا ہے، ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں زحل اور نیپچون آئے بیٹھے ہیں، اور ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں اب یورنس آ کے بیٹھ گیا ہے۔ 11واں خانہ دوستو خانہ امید ہوتا ہے، 7واں خانہ ازدواجی تعلقات کا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ پارٹنرشپ کا ہوتا ہے۔ اب برج اسد والوں کے لیے پارٹنرشپ کے ذریعے ان کی ترقی کی سمت میں باتیں جائیں گی، لیکن بندہ وہی کامیاب ہوگا جس نے اپنی زندگی میں جو علم سیکھا اب اس پہ وہ عمل کر رہا ہے۔ برج اسد کے وہ لوگ آگے آئیں گے، اور یہ جو ان کو ٹرائنگل حاصل ہوئی ہے دوستو، یہ بہت اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ سورج اور چاند جیسے جیسے اپنے برج چینج کریں گے، اب وہ آنے والے وقت میں اس کے ساتھ یورنس اور پلوٹو اور نیپچون کے ساتھ کمیونیکیشن کریں گے، تو ان کی زندگی کا بہت عام وقت شروع ہو گیا ہے۔ اپنی ترقی کی سمت میں دیکھیں اور اپنا سفر جاری رکھیں، اللہ خیر کرے۔ دوسری جو برج قوس کے لوگ ہیں، جس میں عمران خان صاحب بھی شامل ہیں، اب میں اکثر ان کا ذائچہ بناتا ہوں۔ یاد رکھیے گا کہ خان صاحب کا جو ذائچہ ہے وہ ایک ٹوٹلی ایک ڈیفرنٹ ذائچہ ہے۔ میں نے ویسا ذائچہ آج تک کسی کا نہیں پڑھا۔ کچھ لوگوں کا مشابہ ذائچہ میں نے پڑھا ہے، لیکن وہ اور طرح ہے، خان صاحب کا ذائچہ اور طرح ہے۔ خیر، برج قوس کے جو لوگ ہیں ان کا پہلی بات یہ ہے کہ ان کے اس وقت ذائچے میں ان کا ذاتی ستارہ جو ان کے ذائچے کے 4تھے خانے کا بھی حاکم ہے اور پہلے خانے کا بھی حاکم ہے، وہ شرف کے کنڈیشن میں، شرف کی حالت میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا ان کے لیے بہت اچھا ٹائم آ گیا ہے، اور ان کے لیے بھی کمیونیکیشن جو ہے تیسرے گھر سے 5ویں گھر میں، اور اس کے ساتھ ساتھ 7ویں گھر میں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کل ان کے ذائچے کے 9ویں گھر میں جو سیارگان کی پوزیشن ہے وہ آپس میں انتہائی پازیٹیو ہے۔ صورتحال ان کی بہتری کی سمت میں ہے برج قوس والے لوگوں کی۔ یہ سال دراصل ان کے لیے خوشیاں لا رہا ہے۔ اگر کسی بندے کے پاس اپنا ذائچہ ہے اور اس کا طلوع برج قوس ہے، تو میں اس کو ایک بات بتا دوں کہ جو بیمار رہے برج قوس کے لوگ، اور خاص طور پہ جن لوگوں کو گلے میں، گردن کے پٹھوں میں پرابلمس رہے، تکلیفیں رہیں، اب وہ بہتری کی سمت میں ان کا ذائچہ آ چکا ہے، کیونکہ یورنس جو ہے ان کی بیماری کے خانے سے نکل کے ذائچے کے 7ویں خانے میں آ چکا ہے، اور کمیونیکیشن میں 7ویں خانے میں بیٹھ کر باقی ستاروں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہا ہے۔ اور یہ بھی میں بات عرض کرتا چلوں کہ اگلے سال جب جولائی آئے گا تو جولائی میں جو مشتری ہے وہ اپنا برج چینج کر کے برج اسد میں آئے گا۔ اب جتنے لوگوں کا جو بھی بروج ہیں ان سب کے لیے مشتری ایک ساتھ ستارہ ہے، اس لیے میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ اپنے احباب سے، اپنے دوستوں سے، اپنے سننے والوں سے کہ آپ اگر ورد کر سکتے ہیں تو آپ اپنی لوح مشتری ضرور بنوائیں، وقت ضائع نہ کریں۔
اگلے مہینے اگست میں یہ وقت آنا ہے جس میں ہم نے لوہے مشتری بہت لوگوں نے آرڈر دیے ہیں، بنائیں گے انشاءاللہ سب کی، اور ان کو ہم اسم اعظم بتائیں گے۔ لوہا اپنے پاس رکھیں اور برکت کے لیے اسے بہت زیادہ سنبھال کر رکھیں اور اسم اعظم کا ورد رکھیں۔ یاد رکھیے گا دوستو، آپ کے لیے انشاءاللہ ایک سیڑھی آئے گی اور اس کے اوپر سفر کرتے ہوئے آپ ترقی کی انشاءاللہ منزلیں طے کریں گے۔ اگلی ویڈیو میں باقی ستاروں پہ ان کی تبدیلیوں کیا اثر ہے وہ بھی بات کریں گے۔